अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, आज बहुत बड़ी ख़बर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। अगले दिनों में जो जन्म लेने वाली है उसमें हम देखेंगे कि सिंध के वज़ीर आला मैं जो बात कर रहा हूं वो ये है कि सिंध के वज़ीर आला मुमकिन है कि अगले दिनों आपको जेल के अंदर नज़र आए और सिंध की हुकूमत जेल से चलते हुए नज़र आए। इस सिलसिले में जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं वो ख़ास तौर पर रोल दिया गया है पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला जनाब शेख रशीद साहब को। वो अपने तय मुख्तलिफ़ कोशिशें कर रहे हैं, क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, आज तक जो प्लानिंग है वो हमारे ज़राए जो बता रहे हैं वो क्या तफसील है, इस पर गुफ्तगू करेंगे। लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले ये चैनल सब्सक्राइब कर लें, वीलॉग देख लें। आपको पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी करें। कमेंट से आप इस पॉलिटिकल डिस्कोर्स में, डिबेट में शरीक हो जाएं। आपके जो ओपिनियंस हैं, आपके जो ख़यालात हैं वो भी ज़रूर शेयर करें। तो नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे थे कि आपके ये इल्म में है कि गुज़श्ता दिनों से सिंध के चीफ़ मिनिस्टर सैयद मुराद अली शाह के ख़िलाफ़ वफाकी हुकूमत ने जो उनके इदारे हैं, मुख्तलिफ़ इदारे हैं, उनकी मार्फत ज़ाहिर काम होता है। अब नेब एक इदारा है, उसने एक रेफरेंस दाखिल कर दिया है अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में और उस पर एक मामूली से वो टेक्निकल किस्म के जो एतराज़ात होते हैं, वैसे कि ये जो पेपर्स हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, वो तरतीब से लगे हुए नहीं हैं, उनको ठीक किया जाए, इस किस्म के एतराज़ात हैं, वो ठीक हो जाएंगे, वो बेहतर हो जाएंगे। लेकिन इस सारी ये जो मुराद अली शाह के ख़िलाफ़ बातचीत है ये आज की नहीं है। वो तब से भुगत रहे हैं इस मामले को जब से वो वज़ीर तवानाई थे और फाइनेंस एडवाइज़र थे, मिनिस्टर थे। लेकिन अब पिछले दिनों आपको अगर याद हो तो शेख रशीद साहब ने एक इंटरव्यू में ये बात कही थी कि सबसे ज़्यादा नुकसान में जाएंगे मौलाना फजल रहमान साहब, नवाज़ शरीफ, पीपल्स पार्टी और बिलावल भुट्टो और आसिफ जरदारी जो है, नवाज़ शरीफ नहीं, वो एक तरीके से एहतियात से खेल रहे हैं, अच्छे कार्ड खेल रहे हैं, उनको फ़ायदा मिलेगा। नवाज़ शरीफ वालों का तो कोई मुस्तकबिल नहीं है, वो बाहर चले जाएंगे और ये इस्तीफ़े नहीं देंगे। शेख रशीद ने ये बात की थी, लेकिन इम्पॉर्टेंट बात जो उन्होंने कही थी वो ये थी कि वफाकी हुकूमत को सबसे ज़्यादा जो शख्स तंग कर रहा है और उलझ रहा है वो है मुराद अली शाह चीफ मिनिस्टर। वो हर फोरम पे ऐसे डॉक्यूमेंट लिखता है, टेक्निकल नुक्ते उठाता है, कॉन्स्टिट्यूशनल पॉइंट्स उठाता है, जिससे ज़ाहिर परेशानी है वफाकी गवर्नमेंट में। और अब ये फ़ैसला किया गया है कि मुराद अली शाह का इलाज किया जाए। अब वो इलाज लंबे अरसे से चल रहा था। मुराद अली शाह को नवंबर 2019 में भी नैब ने तलब किया था, वो वहाँ गए थे, उनको एक लंबा सवालनामा दिया गया था, उन्होंने सवालों के जवाब भी सबमिट कर दिए थे और वो एक बिल्कुल ही खामोशी थी। लेकिन जैसे ही ये पीडीएम वाला जो मामला है अब काफ़ी तेज़ हुआ है और पीडीएम के मामला के साथ साथ मामला ये हुआ है कि पीपल्स पार्टी ने जो ज़राए के मुताबिक है कि इस्टेब्लिशमेंट से एक अलग चैनल बनाया हुआ है जिससे वो बातचीत कर रही है। इसलिए पीपल्स पार्टी कई पीडीएम के जो इवेंट्स हो रहे हैं उसमें उस एक्सट्रीम तक नहीं जा रही है। वो पीपल्स पार्टी की क़यादत जो जिनका वर्ड मैटर करता है, बिलावल भुट्टो, आसिफ जरदारी तो खैर दूसरी पोजीशन में है, लेकिन बिलावल भुट्टो नहीं जाते। आप देखें गुज़श्ता दिनों जो कुछ होता रहा है उसमें नहीं गए हुए हैं। तो वो उस दूसरे चैनल ने परेशानी पैदा की हुई है खान साहब ने। अब खान साहब ने जो खान साहब के लिए जो परेशानी पैदा की हुई है तो उसका तोड़ क्या है? उसका तोड़ जो वॉरियर्स होते हैं, वार स्ट्रेटजिस्ट होते हैं, जो इमरान खान के पास बहुत सारे हैं वार स्ट्रेटजिस्ट, उन्होंने ये तजवीज़ दी है, जो हमारे ज़राए हमें बता रहे हैं कि जब ईस्टर्न बॉर्डर पे प्रॉब्लम हो जाए तो प्रेशर बढ़ाया जाए वेस्टर्न बॉर्डर पे। इस फार्मूला को प्रैक्टिकली पॉलिटिक्स में वो इस्तेमाल कर रहे हैं कि अच्छा, पीपल्स पार्टी अगर कोई इस्टेब्लिशमेंट से डील कर रही है और वहाँ उनके लिए मामला सुलझ रहे हैं तो फिर उनको ऐसे तरीके से उलझाया जाए किसी और फ्रंट पे। और पीपल्स पार्टी के लिए सबसे हिसास जो मामला है वो है सिंध हुकूमत, सिंध गवर्नमेंट। और सिंध गवर्नमेंट को लीड कर रहे हैं मुराद अली शाह। ज़ाहिर है बिलावल भुट्टो की टीम से हैं
اور وہ انہوں نے اس قسم کے کام کیے ہیں کہ اس پہ تنقید بھلے ہوتی رہے، لیکن کچھ چیزیں جو ہیں وہ جو ان کی کریڈٹ کی بات ہو سکتی ہے، فلیگ شپ کے معاملات ہو سکتے ہیں، ان سب کو کنٹروورشل بنانے کی ایک پوری فیڈرل گورنمنٹ کی اسٹریٹجی نظر آتی ہے. جیسے NICVD ہے، اب دیکھیں اس میں ظاہر پرابلم ہیں لیکن وہ سروس تو ہے نا، اس کی جو ڈیلیوری ہے وہ شاندار ہے. لیکن فیڈرل گورنمنٹ اب پوری کوشش کر رہی ہے. پچھلے دنوں آپ نے دیکھا نیب نے وہاں چھاپا مارا، سارا دن اکھاڑ پچھاڑ کی اور وہ ٹیرر اور خوف پھیلانے کی کوشش کی. اس کو معاملہ آگے نہیں بڑھا، لیکن وہ نیب کا وہ جو NICVD کا معاملہ ہے وہ ابھی پروسیس میں ہے. وہ ریفرنس ہونا ہے، کسی اور مرحلے پہ ہونا ہے. ابھی انہوں نے وہ 2-2.5 سال کی محنت کے بعد ایک جو تیار کیا ہے، وہ مراد علی شاہ کو جکڑنے کا پلان بنایا ہے. وہ ہے جو نوری آباد ٹرانسمیشن لائن والا پروجیکٹ ہے، اس میں فنڈ ریلیزز جو ہے وہ غیر قانونی یا بے ضابطگیاں اس میں انہوں نے پکڑی ہیں، جو ان کے مطابق ہم نے پکڑی ہیں. وہ بے ضابطگیاں ہیں یا نہیں ہیں وہ تو اب کورٹ فیصلہ کرے گی، لیکن وہ ریفرنس اب کورٹ میں چلا گیا ہے. ریفرنس ہو جائے تو یہ آپ کے جیسے علم میں ہے کہ ریفرنس ہونے کے بعد کسی نہ کسی مرحلے پہ یہ کوشش کر کے اور ایک ماحول انوائرمنٹ بنا کے گرفتار کرنے کی کوشش کریں گے مراد علی شاہ کو. اس سلسلے میں مختلف تیاریاں ہو رہی ہیں. یہ جو شیخ رشید صاحب کا گزشتہ آج کا دن، یہ جو تھرسڈے کے دن کراچی میں وہ آئے تھے، وہ بظاہر تو وہ نادرا کے میگا سینٹرز کا وزٹ کر رہے تھے اور رینجر سے مل رہے تھے اور شہداء کے قبروں پہ حاضریاں دے رہے تھے. لیکن پروجیکٹ یہ تھا، جو اصل اسائنمنٹ تھی وہ یہ تھی کہ بیف اپ کیا جائے کنسرنڈ اداروں کو کہ مراد علی شاہ کی گرفتاری کی صورت میں کیسے انہوں نے ری ایکٹ کرنا ہے. لا اینڈ آرڈر کی اگر سچویشن پیدا ہوتی ہے، ان کو یہ بھی وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ مراد علی شاہ گرفتار ہوں گے تو پیپلز پارٹی روڈ پہ احتجاج کر سکتی ہے، کوئی اس قسم کا معاملہ کر سکتی ہے. تو اس کو کیسے ڈیل کرنا ہے یہ بھی اس سلسلے میں گفتگو کرنے کے لیے اور اسٹریٹجی ایوالو کرنے کے لیے شیخ رشید کراچی سندھ کے دارالخلافہ میں آئے ہوئے تھے. پیپلز پارٹی نے بھی اپنی مائنڈ میک اپ بنا دیا ہے. گزشتہ دنوں جو 3 وزراء نے پریس کانفرنس کی تھی مراد علی شاہ کے خلاف ریفرنس ہونے پر، آپ دیکھیں کہ خود پیپلز پارٹی کے اندر بھی اس پہ شارپ رسپانس ہے. 3 وزراء نے پریس کانفرنس کی ہے. مراد علی شاہ اس پہ ڈائریکٹلی نہیں بول رہا ہے، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ ہم اسٹریٹجی اس وقت بنائیں گے مراد علی شاہ کی جب جو ریکارڈ کی بات تھی آن دا ریکارڈ وہ کہا اگر اس قسم کا کوئی کام ہوتا ہے تو ہم اسٹریٹجی بتائیں گے. لیکن ہمارے ذرائع جو ہمیں بتا رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی وہی اسٹریٹجی بنائے گی جو یوسف رضا گیلانی اور راجہ پرویز اشرف کے خلاف جب ریفرنس ہوئے تھے تو یہ برملا کہہ رہے تھے کہ اب یہ پاکستان میں پہلی مرتبہ ہوگا کہ کوئی وزیر اعظم جیل سے سلاخوں کے پیچھے سے پرائم منسٹر سیکریٹریٹ چلائے گا، وزیر اعظم ملک چلائے گا اور یہ معاملہ. تو اب فارمولہ انہوں نے یہ طے کیا ہوا ہے جو ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں، جس پہ بڑی وہ ہے کہ اگر یہ صورتحال ہوتی ہے تو چیف منسٹر تبدیل کرنے کی کوئی بات نہیں ہوگی اور مراد علی شاہ چیف منسٹر رہیں گے. اور وہ اگر جیل میں جاتے ہیں، بیہائنڈ دا بار جاتے ہیں، حوالات میں جاتے ہیں، کہاں جاتے ہیں، نیب کی کسٹڈی میں جاتے ہیں، تو وہاں سے وہ چیف منسٹر جو چیف منسٹر کا آفس ہے وہ چلائیں گے، صوبے چلائیں گے، صوبے نہیں صوبہ چلائیں گے، اس کے گورننس چلائیں گے. کیونکہ وہ پیپلز پارٹی کو قانونی ماہرین نے یہ مشورہ دیا ہے کہ یہ طے ہے کہ جب تک کوئی بندہ کنوکٹ نہیں ہوتا انٹل پروون گلٹی اکیوزڈ از انوسینٹ، جب تک کوئی بندہ مطلب مجرم ثابت نہیں ہوتا وہ معصوم ہے، بے گناہ ہے. ایک بات یہ ہے. دوسری یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشنلی کوئی ایسی پروویژن موجود نہیں ہے کہ چیف منسٹر کے اوپر اگر کوئی کیس ہوگا، ریفرنس ہوگا، معاملہ ہوگا تو وہ آفس چھوڑ دے گا. اور پیپلز پارٹی اس کو پولیٹیکلی کیپٹلائز کرنے کی کوشش کرے گی. یہ بہت بڑی خبر ہے. لیکن یہ اگلے دنوں میں آج جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ میں سیریسلی کنسیڈریشن آ رہی ہے، کیونکہ خان صاحب کو بڑا غصہ ہے مراد علی شاہ پہ، کیونکہ وہ جس قسم کے نقطے پرائم منسٹر کے سامنے اٹھاتے ہیں، وہ کووڈ کا ایشو ہو، NFC کا ایشو ہو، وہ واٹر ایشو ہو، وہ عدم شماری کا ایشو ہو، کوئی چیف منسٹر ان کو اتنا ٹف ٹائم نہیں دیتا جتنا سرکار کے کہنے کے مطابق مراد علی شاہ کرتا ہے، جس کا برملا اظہار شیخ رشید صاحب اپنے انٹرویو میں کر چکے ہیں کہ
کہ مراد علی شاہ نے ٹف ٹائم دیا ہوا ہے. اب وہ ٹف ٹائم کا علاج ایسے انہوں نے کیا ہے کہ مراد علی شاہ کو بیہائنڈ دا بارز بھیجا جائے, سلاخوں کے پیچھے بھیجا جائے. اور پیپلز پارٹی نے اسٹریٹجی اس کا جواب یہ دیا ہے ابھی تک بنایا جو ہوا ہے کہ چیف منسٹر پہلی مرتبہ یہ ہوگا پاکستان کی تاریخ میں, وہ ایک چھوٹے صوبے کا چیف منسٹر, ایک ایسی حکومت جس کے بیک پہ پہلے ہی معاملات ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ چلا رہی ہے, وہ اس حکومت میں جیل میں ہوگا, بیہائنڈ دا بارز ہوگا, اور وہاں سے وہ سندھ جیسے حساس صوبے کو چلائے گا. یہ پاکستان کی پولیٹکس میں ایک خطرناک گیم ہے جو چل رہی ہے. ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. یہاں سے ویڈیو ولاگ سے اجازت, اللہ حافظ.